الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب الميزان اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رب البيت العتيق اعتق رقابنا ورقاب ابائنا وامهاتنا وازواجنا وذرياتنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم انا نسالك الامن يوم الخوف ربنا لا تؤاخذنا يوم القيامه اللهم ربنا حاسبني حسابا يسيرا ربنا حاسبني حسابا يسيرا يا حل المشكلات حل مشكلاتنا يا الله يا دافع البليات ادفع بلياتنا يا الله يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا يا الله يا ستار العيوب استر عيوبنا بسترك الجميل يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا يا الله يا رجاء السائلين يا امان الخائفين يا ذا الجلال والاكرام اے ڈوبتوں کو بچانے والے اے بے قصوں کی دستگیری کرنے والے اے گناہگاروں کی مغفرت فرمانے والے مولا اے ماہ رمضان کی راتوں میں اپنے گناہگار بندوں کی بخشش کرنے والے ہماری ہمارے والدین کی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت کی بخشش فرما دے اے اللہ ہم سے صدا کے لیے راضی ہو جا ایسا راضی ہو جا کہ پھر کبھی ناراض نہ ہونا اے اللہ یہ رمضان پھر تو نے عطا کیا تیری مہربانی مگر ہم نے غفلت میں رمضان گزار دیا ایسے روزے نہ رکھ سکے جیسا رکھنے کا حق تھا ایسی تراویح نہ پڑھ سکے جیسا پڑھنے کا حق تھا تجھے تیرے نیک بندوں نے یقیناً راضی کر لیا ہوگا اے اللہ جن کے روزے قبول کیے ان کا واسطہ ہمارے بھی قبول کر لے جن کی تراویح قبول کی ان کا واسطہ ہماری بھی تراویح ٹوٹے پھوٹے سجدے قبول کر لے اے اللہ جن کی بخشش کر دی تجھے ان کا واسطہ ہماری بھی بخشش فرما دے ہمیں محروم نہ کیجیے ہماری جھولیاں بھر دے دے ہم سے بھی راضی ہو جا ہماری بھی مغفرت فرما دے اللہ ہمارے ماں باپ کی بھی مغفرت فرما ہمارے بھائی بہنوں کی مغفرت فرما ہمارے گھر والوں کی مغفرت فرما ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما ہم سے محبت کرنے والوں کو بخش دے ہمارے رشتہ داروں کو بخش دے اللہ نبی پاک کی ساری امت کی بخشش فرما دے اللہ جتنے بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما اللہ جو قرضوں کے بوجھ تلے دبے ہیں انہیں قرضوں سے خلاصی عطا کر دے اے اللہ روٹھوں کو منا دے بچھڑوں کو ملا دے اے کریم تیرے خزانوں میں کبھی نہیں مالک آج سب کی جھولیاں بھر دے اے رب کریم جو جس پریشانی میں ہے ہاتھ اٹھے ہیں تو سب کے نام بھی جانتا ہے کام بھی جانتا ہے اے اللہ آج سب کی جھولیاں بھر دے ہم سب کو کرونا وائرس سے بچا لے ہر طرح کی بیماری سے بچا ساری دنیا سے کرونا وائرس کو ختم کر دے مسجدوں کی رونق بحال ہو جائیں اے اللہ حرمین کی رونقیں بحال ہو جائیں تیرے بندے تیرے گھر آنے کو تڑپ رہے ہیں تیرے حبیب کے در پر جانے کو ترس رہے ہیں اے اللہ جلدی جلدی حرمین طیبین کی حاضریاں عطا فرما میرے مولا اے رب کریم سب کے روزگار اور اس کے حلال میں برکتیں ڈال دے اے اللہ جو مانگ سکے وہ بھی عطا کر دے جو نہ مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر ہو وہ بھی عطا فرما میں کیوں کہوں مجھ کو یہ عطا ہو وہ عطا ہو وہ دو کہ ہمیشہ میرے گھر بھر کا بھلا ہو مٹی نہ ہو برباد
बाद पसे मर्ग इलाही, जब खाक उड़े मेरी मदीने की हवा हो, जब खाक उड़े मेरी मदीने की हवा हो। اللهم ربي يسر ولا تعسر وتمم لنا بالخير يا فتاح وبك نستعين بركتي ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على النبي الامي واله صلى الله عليه وسلم صلاه وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله رب كريم تیرے دربار میں دعا ہے ہمارے پیر و مرشد کو درازی عمر بالخیر عطا فرما इनका साया हमारे सरों पर तादेर कायम दाइम फरमा इनकी खिदमत दीनिया अपनी बारगाह में कबूल फरमा तमाम उलमा और मशाइख अहले सुन्नत का साया हम सब के सरों पर तादेर कायम दाइम फरमा व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमाईन बिरहमतिका या अरहमर रहीमीन।